السلام علیکم. مطلب اس سے صاف ظاہر یہ ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ آپا کا آفس بند بھی ہے تو الحمدللہ لوگوں کو موقع مل رہا وہاں پر تجارت کرنے کا, الحمدللہ کسی کا پیٹ پل رہا ماشاءاللہ. دیکھو آپا کی آفس بند ہونے کے بعد بھی الحمدللہ لوگوں کو کہیں نہ کہیں غیبانی طریقے سے فائدہ پہنچ رہا. السلام علیکم. مطلب اس سے صاف ظاہر یہ ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ آپا کا آفس بند بھی ہے تو الحمدللہ لوگوں کو موقع مل رہا وہاں پر تجارت کرنے کا, الحمدللہ کسی کا پیٹ پل رہا ماشاءاللہ. دیکھو آپا کی آفس بند ہونے کے بعد بھی الحمدللہ لوگوں کو کہیں نہ کہیں غیبانی طریقے سے فائدہ پہنچ رہا. السلام علیکم. مطلب اس سے صاف ظاہر یہ ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ آپا کا آفس بند بھی ہے تو الحمدللہ لوگوں کو موقع مل رہا وہاں پر تجارت کرنے کا, الحمدللہ کسی کا پیٹ پل رہا ماشاءاللہ. دیکھو آپا کی آفس بند ہونے کے بعد بھی الحمدللہ لوگوں کو کہیں نہ کہیں غیبانی طریقے سے فائدہ پہنچ رہا.